اویس کرنی خیر التابعین، وہ عاشق رسول تھے، حضور کے تابعی تھے، ان کی نعت کے لیے مجھے حکم ہے، لیکن سیدنا اویس کرنی کے عشق کو سامنے رکھ کر زندہ رہنا جی حکم ٹھیک ہے۔ ہمارے پیچھے ہر روز ایسا ہوتا ہے، آج تو آپ دیکھ رہے ہیں، آج تو آپ دیکھ رہے ہیں، ہمارے پاس روز ایسا ہوتا ہے، یہ تو یہ عظیم لوگ ہیں جو نبی کے نام پر قربان ہو رہے ہیں، ہم لوگ تو یہ ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر اس اندر سے مسلمان ہوتے، آہا کیا مزہ ہوتا ہماری زندگی کا۔ دعا کرے، میں اپنی بات کرتا ہوں، جیسے ظاہر اچھا ہے باطن بھی اچھا ہو جائے، باطن بھی اچھا ہو جائے۔ میاں صاحب کا حکم ہے سیدنا اویس کرنی، ہائے نبی یوسف سے معذرت خواہ ہوں، کیونکہ ان کی مصروفیات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے پہلے ہی وقت پہ ان کا احترام کیا، لیکن حکم ہے میزبانوں کا۔ روحِ عمر علی بن میڈا یار گلا ہے، روحِ عمر علی بن میڈا یار گلا ہے، چولا میڈا چاہتے منہ کو پوا ہے، روحِ عمر علی بن میڈا یار گلا ہے، روحِ عمر علی بن میڈا یار گلا ہے۔ علی سیارت کی تھی سونا کوئی نشانی دسا ہے، عمر سیارت کی تھی کوئی نشانی دسا ہے، نبی فرمایا گل ان دا حسی خرکا نل پٹکا بھی پرانا، گل ان دا حسی خرکا نل پٹکا بھی پرانا، ایک داغ سفیدی دا اندے ہاتھ تے دکھا ہے، روحِ عمر علی بن میڈا یار گلا ہے۔ کائنات دے وچ کوئی محب نہیں جڑا عشق اویس دا تولے، کرے خدمت اماں بجڑی دی چلے ہجر فراق دے چھولے، جتے وطن تم کر پاک نبی چلے پاک ہوا دے چھولے، وہاں سید ظفر جدوال دیے جگو عمر علی ون گولے، مل پوے جا تہا کو میڈا کرن دیوانا، بخشش میری امت دی دعا کی۔